शलोम अलैकुम बारक यहोशुआ हमशियात। मैं आपका भाई पास्टर सुफियान बनियामीन आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप देख रहे हैं सुफियान BM यूट्यूब चैनल। अजीज़ों, आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को क्लिक कर लें और वीडियो को दूसरों के साथ शेयर करें। अजीज़ों, जैसा कि हम बदरूहों पर एक मौजू ख़त्म करके हटे हैं और उस पर 11 वीडियोज़ जो हैं वो हमने बनाई हैं। अगर आप उन्हें देखना चाहते हैं तो वो इसी चैनल पर आपको मिल जाएंगी और उनका जो प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो मैं वीडियो के नीचे भी लगा दूंगा। आप लोग ज़रूर उसको देखें और पूरे मौजू को सीखें। हालेलुया। आज हम एक नए मौजू को शुरू करने जा रहे हैं, इलाहियत अल मसीह पर एक मुफस्सल और तफसीलन और तवील गुफ्तगू होगी, लेकिन हम इसे हिस्सा ब हिस्सा आप लोगों की खिदमत में पेश करेंगे। 10 से 15 मिनट की वीडियो हुआ करेगी और एक एक पॉइंट जो है वो आपकी खिदमत में जो है वो पेश करता जाऊंगा। सो आज इस मौजू का जो पॉइंट नंबर 1 है उसका नाम है हैकल में यहोवा। हैकल में यहोवा। सो शुरू करते हैं, हम अपने मौजू की तरफ आते हैं और इसे बाकायदा तौर पर आपकी खिदमत में पेश करते हैं। इस मौजू का मकसद यहोशुआ हमशिया की एलोहियत को अहद अतीक, अहद जदीद और कदीम यहूदियत और डेड सी स्क्रोल और अपग्रफा कुतब से जो है साबित करना मकसूद है। ये मौजू इकलौता नहीं है बल्कि ये सिलसिला जारी रहेगा। हम हर लिहाज से यहोशुआ हमशिया की एलोहियत को साबित करेंगे। लिहाजा आज के मौजू में हम यहोशुआ हमशिया की एलोहियत को हैकली लिहाज से साबित करेंगे और आप लोगों के सामने ऐसे दलाइल पेश करेंगे जो बिब्लिकल हैं, कदीम यहूदियत से हैं और अहद अतीक से हैं, जिनका रद्द जो है वो मुमकिन नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं। यहोशुआ हमशिया के बयान की तस्दीक। बयान वो कौन सा है, फिर उसकी खुदा ने तस्दीक की। ये बयान कौन सा है, इसको हम पहले अहद जदीद में से पढ़ लेते हैं। यूहन्ना 2 बाब आयत नंबर 19, 20 और 21 लिखा है, यस्सु ने जवाब में उनसे कहा, इस मकदिस को ढा दो तो मैं उसे 3 दिन में खड़ा कर दूंगा। यहूदियों ने कहा, 46 बरस में ये मकदिस बना है और क्या तू उसे 3 दिन में खड़ा कर देगा? मगर उसने अपने बदन के मकदिस की बाबत कहा था। ये अल्फाज बड़े मायना खेज हैं जिनको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इन बयानात को लेकर यहूदियों ने यहोशुआ हमशियाह पर ताना जो है वो कसा और सलीब पर जब मसाया अपनी जान दे रहे थे तो आते जाते यहूदियों ने यही अल्फाज दोहराकर मसाया को ताना दिया। और वो अल्फाज दोबारा दोहराकर ये ताना जो दिया गया था वो ये है, सुने। मत्ती 27 बाब आयत नंबर 39 और 40 में लिखा है, और राह चलने वाले सर हिला हिलाकर उसको लान तान करते और कहते थे, ऐ मकदिस को ढाने वाले और 3 दिन में बनाने वाले, अपने ताई बचा, अगर तो खुदा का बेटा है तो सलीब पर से उतरा। अब जरा मेरी बात को गौर से सुने। जूडाइज्म के अंदर ये रवायत मौजूद है कि खुदा ने तख्लीक के वक्त 12 चीजें पैदा की। कितनी चीजें? 12, जिनका म्यार जो है वो समझ लें कि बहुत ज्यादा है इसराइल के अंदर। और 2 चीजों का म्यार जो है वो एक जैसा है, ठीक है जी, वो है जी हैकल और मसाया। हैकल और मसाया। सो 12 चीजें ऐसी हैं, उसमें बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनका जिक्र जो है वो फिर मैं कभी करूंगा क्योंकि टाइम की कमी है। 10 से 15 मिनट में मैंने अपना मुद्दा पेश करना है। सो 2 चीजें हैं जो उनके लिए बड़ी जो है अहमियत की हामिल और बराबर है, वो है जी हैकल और मसाया। जब यहोशुआ हमशियाह ने यह कहा कि मैं हैकल हूं यूहन्ना की इंजील में, तो दरअसल तमाम इसराइल ने यहोशुआ हमशियाह के इस बयान को रद्द किया। ठीक है, रद्द करने का सबूत यह है कि वो यहां उसी बयान को लेकर लान तान कर रहे थे। यानी उनके कहने का मतलब यह था कि तू मसाया नहीं है, तू मसाया नहीं है। अगर तू मसाया है तो अपने ताई नीचे बचा और अपने बयान की तस्दीक कर और सच्चा साबित हो जा। अब कुदरत ने, यहोवा ने तमाम इसराइल के सामने यह साबित करना है कि आने वाला मसाया यहोशुआ हमशियाह ही है। हालेलुया। तो क्या हुआ? कुदरत ने क्या जवाब दिया इसराइल को? तब कुदरत ने क्या दिखाया इसराइल को? कुदरत ने क्या करके दिखाया कि यहोशुआ वहां मसाया साबित हो गया और सारे वहां जो मौजूद यहूदी थे उन्होंने कहा वाकई ये खुदा का बेटा है। हालेलुया। तो मैं आपको वाकयात बताता हूं जो वहां पर हुए, जिससे साबित हो गया कि यहोशुआ ही मसाया है। लेकिन उसी वक्त, उसी दिन, उसी घड़ी यहोवा खुदा ने यहोशुआ के बयान की तस्दीक की। यहोशुआ हमशियाह का बयान क्या था? तुम इस मकदिस को उठा दो, ठीक है, मैं उसे 3 दिन में क्या करूंगा? खड़ा कर दूंगा। मैंने आपको बताया है कि इस बयान के पीछे यहूदियों की रवायत है। मेरा ख्याल है कि बाइबल पढ़ने वाले बहुत सारे लोग शायद इस बयान को समझे हों, लेकिन जब यहोशुआ ने यहूदियों के सामने ये बयान दिए तो यहूदी जानते थे कि यहोशुआ क्या कह रहा है। ठीक है जी। अच्छा, उन्होंने पहले तो इसे फिजिकली समझा कि जी ये फिजिकली हैकल को तोड़ेगा, लेकिन बाद में उनको यह समझ आई कि ये तो अपने बदन की बाबत भी कह रहा है। रसूलों को भी समझ आ गई और फिर उनके अंदर यह भी तासुर मौजूद था कि हैकल और मसाया में जो है वो बराबरियत है इसराइल के अंदर। अगर ये अपने बदन की बाबत कह रहा है तो दरअसल ये अपने आप को मसाया साबित कर रहा है।
ٹھیک ہے، یہ دو باتیں ان کی سمجھ میں آئیں. پہلی بات کہ یہ اپنے آپ کو مسیح ثابت کر رہا ہے، دوسری بات وہ یہ کہہ رہے تھے کہ 46 برس میں یہ بنا ہے، 3 دن میں تو اسے کیسے کھڑا کرے گا اگر اسے ڈال دیا جائے. تو اسی بیان کو طنز بنا کر انہوں نے یہوہ پاک خدا نے ان کے طنز کا جواب دیا، ان کے طنز کو رد کرتے ہوئے یہوشوا کے بیان کی تصدیق کی. کیونکہ جس طرح یہوشوا مسیح کی بدنی ہیکل چھد رہی تھی، ٹھیک ہے جی، بالکل اسی طرح پتھروں کی ہیکل بھی چھد رہی تھی. کیسے؟ اگر یقین نہیں آتا تو آپ کی اسکرین پر بھی حوالہ لگا دیتا ہوں، یہ بھی پڑھیں. متی 27 باب آیت نمبر 50. ٹھیک ہے، 2 آیتیں پڑھو. یسوع نے پھر بڑی آواز سے چلا کر جان دے دی اور مقدس کا پردہ اوپر سے نیچے تک پھٹ کر 2 ٹکڑے ہو گیا اور زمین لرزی اور چٹانیں ٹھڑک گئیں. ٹھیک ہے جی، اس طرف مسیح کی جان بدن سے نکلی اور اس طرف ہیکل میں کھلبلی مچ گئی اور بیچ کا جو پردہ ہے وہ پھٹ گیا. بہت سارے مفسرین کا یہ ماننا ہے کہ جب مسیح نے جان دی تو پردہ تو پھٹا اوپر سے نیچے کی طرف، لیکن چٹانیں بھی تھڑکیں جس میں ہیکل کی چٹان بھی شامل ہے. جب ہیکل کی چٹان ہلی، یعنی وہاں جب زلزلہ برپا ہوا تو ہیکل کا جو اندرونی سارا نظام ہے وہ سارا جو ہے سمجھ لیں کہ دھرم بھرم ہو گیا. یعنی ہیکل اس وقت ٹھیک حالت میں نہیں تھی. جس طرح کسی انسان کو چھیدا جائے، انسان کو مارا جائے، انسان کو جو ہے اس کے ساتھ ہاتھا پائی کی جائے تو اس کی کنڈیشن ٹھیک نہیں رہتی. اسی طرح اس چٹان پر جو ہیکل تھی اس کی کنڈیشن ٹھیک نہیں رہی. لہٰذا خدا نے یہ ثابت کیا، جب مسیح نے اپنی جان دی تو یہوہ پاک خدا نے یہ ثابت کیا کہ یہ ہیکل بھی چھد رہی ہے اور وہ ہیکل بھی چھد رہی ہے. ثابت کر دیا یہوہ پاک خدا نے کہ یہوشوا کے جو بیان ہے وہ بالکل درست ہے. اب بائبل بھی یہ ثابت کرتی ہے، عبرانیوں کا مصنف، کہ جو پردہ پھٹا تھا وہ مسیح کے بدن کا عکس ہے، یعنی وہ پردہ مسیح کے بدن کو پیش کرتا ہے. یعنی جب مسیح نے اپنی جان دی، اس کا بدن جب چھیدا گیا تو اس طرف ہیکل کا پردہ بھی چھد گیا، یعنی چاک ہو گیا، یعنی جو ہے وہ 2 ٹکڑے ہو گئے. ٹھیک ہے، اس کے لیے عبرانیوں 10 باب آیت نمبر 20 پڑھ رہا ہوں. لکھا ہے، جو اس نے پردہ یعنی اپنے جسم میں سے ہو کر ہمارے واسطے مخصوص کی ہے. ایک راہ خدا نے جو ہے وہ اپنے لوگوں کے لیے تیار کی، اور وہ راہ کیسے تیار کی؟ لکھا ہے، جو اس نے پردہ یعنی اپنے جسم مسیح کے بدن کو ہیکل کا پردہ کہا جا رہا ہے. عبرانیوں کا مصنف اسے ہیکل کا پردہ کہا جا رہا ہے. آپ ٹائمنگ چیک کریں بیبلیکل. ادھر مسیح نے چلا کر جان دی اور ادھر ہیکل کا پردہ پھٹ گیا، 2 ٹکڑے ہو گیا اور ثابت ہو گیا کہ یہ ہیکل اور یہ ہیکل دونوں ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں. وہ سایہ ہے اور یہ اس سائے کا اصل ہے، یعنی مسیح اصل ہے اور وہ سایہ ہے. مثال کے طور پہ میرا جو سایہ ہے، جو میری باڈی کرے گی وہی میرے سائے کے ساتھ ہوگا. ٹھیک ہے، میرا سایہ ویسی ہی ایکٹیویٹی کرے گا. اسی طرح جب اصل کی جان جا رہی تھی تو اس طرف سائے کا بھی پردہ پھٹ رہا تھا. جب اصل چھدا جا رہا تھا تو سایہ بھی چھدا جا رہا تھا. جب اصل کو جو ہے وہ اس کے بدن کو مار کر اس کا جو نظام ہے بدن کا وہ دھرم بھرم کیا گیا، تو اس طرف ہیکل کی چٹان بھی تھڑک گئی اور اندر کا سارا نظام دھرم بھرم ہو گیا. آپ کی سکرین پر کچھ نقشے جو دکھائے جا رہے ہیں ان کو غور سے دیکھیں، آپ کو سمجھ آئے گی. ان نقشوں سے جو ہے وہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہوگی. لہٰذا یہودیوں میں جو روایت تھی اس کو آپ لوگوں نے، میں حوالہ جو ہے وہ لگا دیتا ہوں، اس روایت کو آپ لوگوں نے ضرور پڑھنا ہے. اچھا، ایک اور خاص بات جو ہے وہ میں آپ کو بتاتا چلا جاؤں کہ اس پر کافی روایات ہیں. ایک نہیں ہے، صرف حوالہ میں ایک ہی لگا رہا ہوں، لیکن اس پر کافی روایات ہیں. ایک روایت میں 7 چیزیں بتایا گیا ہے، ایک میں 12 بتایا گیا اور ایک میں 6 بتایا گیا. لیکن سب روایتوں کے اندر ایک چیز کامن ہے کہ وہ ان کے اندر ہیکل اور مسیح یہ ضرور بتایا گیا کہ ہیکل اور مسیح جو ہے وہ جی تخلیقات سے پہلے ہی جو ہے وہ خدا نے پہلے تیار کی، یعنی مسیح کا نام اور ہیکل. ٹھیک ہے، یہ پہلے تیار کی گئی. تو یہودیوں میں یہ تاثر موجود تھا کہ جو مسیح ہے وہ دراصل ہیکل کے برابر حیثیت رکھتا ہے. بعض یہودی تو مسیح کو ہیکل بھی مانتے تھے. جب مسیح نے اپنے آپ کو ہیکل کہا تو یہودیوں نے ڈائریکٹ یہ تاثر ان کو ملا کہ یہ اپنے آپ کو مسیح ثابت کر رہا ہے. ٹھیک ہے جی، اسی لیے انہوں نے بعد میں تانا دیا. آگے بڑھتے ہیں. اب جو آگے بڑھتے ہوئے ہم پچھلے بیانات سے تو آپ لوگوں کو پتہ چل گیا کہ یہوشوا ہیکل ہے. یہوشوا کیا ہے؟ حقیقی ہیکل ہے. اب ایک اور چیز جو ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ اس سے بھی آپ کو پتہ چلے گا، خاص طور پر یوحنا کی انجیل کا ایک ریفرنس ہے، اس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ یہوشوا ہمشیہ خدا کا مقدس ہے. ہیکل میں یہوہ کی سکونت. عہد عتیق میں سے یہ ثابت ہے کہ یہوہ ہیکل میں سکونت کرتا ہے. خروج 25 باب آیت نمبر 8 میں لکھا ہے، اور وہ میرے لیے ایک مقدس بنائے تاکہ میں ان کے درمیان سکونت کروں. دوسرا تواریخ 6 باب آیت نمبر 2، لیکن میں نے ایک گھر تیرے رہنے کے لیے بلکہ تیری دائمی سکونت کے واسطے جگہ بنائی ہے. شکائنہ کے بود یا جلال یہ خیمہ اجتماع پر آ کر جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ ٹھہر جاتا تھا یا ہیکل میں
ابر جو ہے وہ بھر جاتا تھا اور ہیکل جلال سے بھر جاتی تھی۔ اس کے لیے دیکھیں خروج 40 باب آیت نمبر 34 اور 35 لکھا ہے، تب خیمہ اجتماع پر ابر چھا گیا اور مسکن خداوند کے جلال سے معمور ہو گیا، اور موسیٰ خیمہ اجتماع میں داخل نہ ہو سکا کیونکہ وہ ابر اس پر ٹھہرا ہوا تھا اور مسکن خداوند کے جلال سے معمور تھا۔ عہد عتیق میں یہوشوا خیمہ اجتماع سے مماثل قرار دیا گیا ہے۔ عہد عتیق میں جو خیمہ اجتماع ہے، یہوشوا حمشیہ کو اس خیمہ اجتماع سے مساوی قرار دیا گیا ہے، مماثل قرار دیا گیا ہے۔ اس کے لیے ذرا دیکھتے ہیں یوحنا کی انجیل پہلا باب آیت نمبر 14 لکھا ہے، اور کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسا باپ کے اکلوتے کا جلال۔ عزیزوں بڑے غور سے میری بات کو آپ نے سمجھنا ہے اور سننا ہے۔ اس آیت کو اکثر اوقات سیاق و سباق سے ہٹا کر پڑھا جاتا ہے، لغوس، ہادبار، فلاں فلاں الفاظوں کی بحث لے کر، لسانیاتی مسائل لے کر اس حوالے کو اتنی اس کی کھچڑی بنائی گئی، اتنی کھچڑی بنائی گئی کہ کلیسیا کنفیوز ہوگی۔ ٹھیک ہے جی، کلمے کو، لفظ کلمے کو یا لغوس کو یا کلام کو لے کر اتنی بحث پاکستان میں چھیڑی گئی، پوری دنیا میں چھیڑی گئی کہ لوگ کنفیوز ہو گئے کہ کلمہ کون ہے۔ کوئی کلمے کو بیٹا مانتا ہے، کوئی کلمے کو کہتا ہے جی خدا کا حکم آیا اور جو ہے وہ کلمہ وہی حکم ہی مجسم ہوا اور ایک انسان بن گیا، اور یسوع انسان سے بڑھ کر کچھ نہیں۔ کسی نے کچھ سمجھ لیا اور کسی نے کچھ سمجھ لیا۔ اب ہم سیاق و سباق سے دیکھتے ہیں کہ یوحنا رسول کیا سمجھانا چاہتا ہے۔ دیکھیں کوئی بھی لفظ جو ہے وہ اپنے سیاق و سباق کے بغیر معنی نہیں دیتا۔ جب کوئی بھی لفظ کسی ٹیکسٹ کے اندر استعمال ہوتا ہے تو اس کو آپ بغیر کانٹیکسٹ کے اس کے معنی نہیں نکال سکتے۔ آپ کتنے بھی بڑے اسکالر ہیں یا آپ کتنے بھی بڑے لسانیات میں ماہر ہیں، آپ اس کے سیاق و سباق سے باہر نکل کر معنی نہیں نکال سکتے۔ آپ چاہے وہ لفظ لغوس ہو، چاہے وہ دبار ہو، چاہے وہ کوئی بھی لفظ ہو، آپ سیاق و سباق سے ہٹ کر اس کے معنی جب نکالیں گے تو آپ گمراہ ہو جائیں گے۔ سو لہٰذا کسی بھی ٹیکسٹ کا سیاق و سباق 100% اہمیت رکھتا ہے، جس کو اکثر نظر انداز کر دیا جاتا ہے۔ تو یہاں پر جو ہے میں آپ کی توجہ سیاق و سباق کی طرف کرانا چاہتا ہوں، ذرا سنیں۔ اس آیت کا سیاق و سباق اور ترجمہ چیک کرنے سے پتہ چلتا ہے کہ یہوشوا حمشیہ کے بدن کو یوحنا رسول نے خیمہ اجتماع کہا ہے۔ کیا کہا ہے؟ خیمہ اجتماع۔ سنیں کیسے؟ اور کلمے کو اس نے شکانہ کہا ہے۔ تو آئیں بغور جائزہ لیتے ہیں۔ اس آیت کا درست ترجمہ ذرا سنیں۔ اس آیت میں جس جگہ لفظ درمیان رہا ہے، اس کے لیے یونانی لفظ سیکناؤ ہے، جس کا درست ترجمہ خیمہ اجتماع بنتا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کو یونانی میں بھی چیک کر لیں، وہاں ٹیبرنیکلس اس کے لیے لفظ استعمال ہوا ہے، ٹینٹ ہوا ہے۔ ٹھیک ہے جی، تو جس کا مطلب ہے کہ یہوشوا حمشیہ جو ہے، یعنی جو کلمہ ہے، اس نے جو ہے اس نے خیمے میں سکونت کی ہے، وہ خیمے میں ہمارے درمیان رہا ہے۔ ٹھیک ہے جی، اس کا درست ترجمہ آپ چیک کر سکتے ہیں، آپ کی اسکرین پر بھی موجود ہے، اسے دیکھ لیں۔ یوحنا پہلا باب آیت نمبر 14 دوبارہ آپ کے سامنے درست ترجمہ پڑھتا ہوں۔ اور کلام مجسم ہوا، فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان خیمہ اجتماع بنا یا خیمہ اجتماع میں رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسا باپ کے اکلوتے کا جلال۔ غور کریں، یہ لکھا ہوا ہے کہ ہم نے اس کا یہوشوا کا ایسا جلال دیکھا جیسا باپ کے اکلوتے کا۔ رکیں، بڑی غلطی یہاں پر کی جاتی ہے۔ غلطی یہ کی جاتی ہے کہ اکثر لوگ جو اکلوتا ہے، یہاں جو لفظ اکلوتا ہے، یہ خدا کے بیٹے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں یہ خدا کا بیٹا ہے۔ جی نہیں، یہ یہوشوا نہیں ہے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں یہ کیا ہے۔ یہاں اگر آپ سیاق و سباق کو قائم رکھیں تو یہاں یہوشوا کو خیمہ اجتماع سے کمپیئر کیا جا رہا ہے، کسی سے کمپیئر کیا جا رہا ہے۔ وہ کیسے؟ ہم نے یعنی اسرائیل نے اس کا، کس کا؟ کلمے کا ایسا جلال دیکھا جیسے یا جیسا باپ کے اکلوتے کا، اس کا اور جیسا باپ کے اکلوتے کا۔ یہ اکلوتا کوئی اور ہے اور جس کا جلال دیکھا وہ کوئی اور ہے، تو کسی کے ساتھ یہوشوا کو کمپیئر کیا جا رہا ہے۔ نوٹ کریں ذرا، اس آیت کو بغور دیکھیں۔ تو کمپیئر کس سے کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ پیچھے اس نے بتایا کہ یہوشوا کا جو بدن ہے وہ خیمہ ہے۔ تو جس طرح سے عہد عتیق میں اکلوتے خیمے پر اس نے جلال دیکھا ہے یا بنی اسرائیل نے جلال دیکھا ہے، ویسا ہی جلال وہ کہتا ہے جی اپنے یہوشوا پر دیکھا ہے۔ ٹھیک ہے جی، آپ کی اسکرین پر ایک سلائیڈ چل رہی ہے، اس کو بغور دیکھیں۔ یہ جو جلال ہے اسے شکائنہ کہا جاتا ہے، اسے کبوت کہا جاتا ہے، اسی کو یہوہ کہا جاتا ہے، اسی کو قبالہ کے اندر ادام کرمون کہا جاتا ہے، اسی کو یوحنا رسول نے کلمہ کہا ہے، اسی کو یوحنا رسول نے کلام کہا ہے، نور کہا ہے، جلال کہا ہے۔ لہٰذا یہوشوا حمشیاہ میں جو روح ہے وہ انسانی نہیں، وہ یہوہ خود ہے۔ جس طرح خیمہ اجتماع میں یہوہ خود سکونت کرتا تھا، جس طرح ہیکل کے اندر یہوہ خود سکونت کرتا تھا، یوحنا رسول کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو کلمہ ہے وہ نور ہے، کبود ہے، وہی جلال ہے، وہی شکائنہ ہے، اور اسی نے یہوشوا میں سکونت اختیار کی ہے۔ یہوشوا کا بدن خیمہ اجتماع کی طرح ہمارے درمیان ہے، اور اس میں یہوہ خود سکونت کرتا ہے، اس میں کوئی انسانی روح نہیں، اور وہ نہ ایک محض بشر ہے، بلکہ وہ اپنی روح میں یہوہ اور اپنے بدن میں خدا کا بیٹا، خدا کا ظہور، خدا کا جو نبی ہے، رسول ہے، کاہن ہے۔ سو لہٰذا عزیزو،
जो लोग ये तालीम फैला रहे हैं, जो लोग ये कलीसिया को सिखा रहे हैं कि यहोशुआ हमाशियाह एक महज नबी है या महज रसूल है या महज एक इंसान है या महज जी वो एक रसूल से या पैगंबर से बढ़कर नहीं है, वो लोग गलत तालीम दे रहे हैं। यूहन्ना रसूल ने हम सबको इस आयत के अंदर, इस पैराग्राफ के अंदर वाज़िया करके बताया है कि यहोशुआ का बदन खैमा इज्तिमा की तरह है। अगर वो खैमा इज्तिमा है बाइबल के मुताबिक जो कि पढ़ लिया गया है, तो फिर उसके अंदर यहोवा सुकूनत करता है, जिस तरह से खैमा इज्तिमा में अहद अतीक में यहोवा सुकूनत करता था। अजीजों, मेरा आप सबसे सवाल है कि क्या कोई बशर आकर खैमा इज्तिमा में सुकूनत करता था? क्या कोई इंसान आकर उसमें सुकूनत करता था? जी नहीं, उसमें यहोवा खुद सुकूनत करता था। तो यूहन्ना रसूल ने यहाँ मसीह के बदन को खैमा कहा है, जो है खैमा इज्तिमा कहा है। यकीनन इसमें भी यहोवा पाक खुदा खुद ही सुकूनत करेगा। और उसने कहा भी, कलमा मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान खैमे में रहा। खैमे में रहा, यह कलमा कौन है? आपकी जितनी भी लसानियाती जो मायने जो है लोग निकालते हैं, जो समझाते हैं, यूहन्ना रसूल की इस डेफिनेशन से वो सारी क्लियर हो जाती है कि कलमे से मुराद यहोवा खुद है, कलमे से मुराद शकाइना है, कलमे से मुराद कबोद है जो खैमा इज्तिमा पर आता था। अजीजों, बाइबल में कहीं नहीं लिखा कि बोला हुआ कलमा मुजस्सम हुआ है। बाइबल में कहीं नहीं लिखा कि यहोवा का हुक्म मुजस्सम हुआ है। बाइबल में लिखा है कबोद, नूर, जलाल, शकाइना वो मुजस्सम हुआ है। उसको बाकायदा यूहन्ना रसूल ने देखने का दावा किया है, लिहाजा उसमें कोई इंसानी रूह नहीं है। अगली बार मैं आप लोगों को और भी मजीद इस पर बातें बताऊंगा, लेकिन कुछ खास बातें मैं आपकी जिनकी तरफ तवज्जो करवाना चाहता हूं वो करेंगे और वीडियो को एंड करेंगे। और अगली दफा बहुत सारी बातें मैं आपको बताऊंगा, खास तौर पर उस आयत पर कि जी मैं अपनी जान ऐ बाप मैं अपनी जान अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूं। इस आयत पर मुफस्सल गुफ्तगू करेंगे, लेकिन हैकल के टॉपिक के बाद। अब आगे बढ़ते हैं। हमने उसका ऐसा जलाल देखा, यूहन्ना रसूल कहता है, ठीक है जी, पहले बाब की आयत नंबर 14। तो इसको जरा मैं आसान करके आप लोगों के सामने पेश कर रहा हूं ताकि आप लोगों को समझ आ जाए। और कलाम मुजस्सम हुआ, यानी कलमे या जलाल या शकाइना ने जिस्म लिया, ठीक है जी। इस कलमे को आयत नंबर 4 में नूर या जलाल या शकाइना कहा गया है। इसके लिए देखें आयत नंबर यूहन्ना की इंजील पहला बाब आयत नंबर 4, वहां लिखा है उसमें जिंदगी थी और वो जिंदगी आदमियों का नूर था, ठीक है जी। और फजल और सच्चाई से ममूर होकर हमारे दरमियान खैमा इज्तिमा में रहा, यानी वो कलमा या शकाइना फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान खैमा इज्तिमा में रहने लगा। मैं बड़ा आसान करके सियाको सुबाक से आपको ये आयतें पढ़ा रहा हूँ, ये जुमले पढ़ा रहा हूँ। और हमने यानी बनी इसराइल ने उसका ऐसा जलाल देखा, किसका? कलमे का, यहोशुआ का, ठीक है जी। उस कलमे का जलाल जब उसने जिस्म ले लिया, तो हमने यानी इसराइल ने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा बाप के इकलौते का जलाल, यानी हमने से मुराद इसराइल ने कलमे का जलाल यानी शकाइना ऐसे ही देखा जैसे बियाबान में इसराइल ने यहोवा खुदा के इकलौते खैमा इज्तिमा का जलाल देखा था। तो एक बात नोट कर लें, आयत नंबर 14 में इकलौता यहोशुआ को नहीं कहा गया, बल्कि यहोशुआ हमाशियाह इस इकलौते के साथ मुमस्सल करार दिया गया है। यानी जिस तरह उस इकलौते का जलाल इसराइल ने बियाबान में देखा था, वैसा ही जलाल यहोशुआ हमाशियाह का देखा गया है। क्योंकि इसराइल का इकलौता खैमा जो है, जितने भी इसराइल के खैमे थे उसमें से यहोवा पाक खुदा का जो खैमा था वो इकलौता था, उस जैसा कोई खैमा बनी इसराइल में नहीं था। तो यूहन्ना जब उसे इकलौता कहता है तो इससे मुराद यह है कि इकलौता वही खैमा है जिस पर यहोवा का जलाल आता था, ठीक है जी। लिहाजा अब जो लोग यहोशुआ हमाशियाह को महज इंसान मानते हैं, वो जरा हमें ये बताएं कि खैमा इज्तिमा में क्या कोई इंसानी रूह आकर सुकूनत करती थी या यहोवा खुदा खुद आकर सुकूनत करता था? क्या ऐसे लोग यूहन्ना की इंजील के मुनकर हैं? जब यूहन्ना रसूल ने यहोशुआ हमाशियाह के बदन को खैमा इज्तिमा कहा है जिसमें यहोवा की सुकूनत होती है, तो आप कौन हैं तो ये कहें कि उसमें इंसानी रूह थी? तो लिहाजा ये जो लोग कहते हैं कि जिसमें इंसानी रूह थी, ये सरासर बिदती तालीम है और ये शैतानी तालीम है। इससे हम सब बचें और सही तालीम की तरफ आएँ और यहोशुआ की खुदाई को, जो सारी एलोहियत की ममूरी उसमें मुजस्सम होकर सुकूनत करती है, उसको माने और अपनी ज़िंदगी सही राहों पर गामज़न करें। खुदावंद आपको बरकत दे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को क्लिक कर लें और वीडियो को दूसरों के साथ शेयर करें। खुदावंद आप सबके साथ हो। खुदावंद आपको बरकत दे। आमीन।